بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ میں امید کرتا ہوں کہ میرے تمام دیکھنے اور سننے والے بھائی میری بہنیں میرے دوست سب لوگ خیریت سے ہوں گے اور میں اللہ پاک سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ پاک آپ سب کو صحت والی زندگی عطا فرمائے اور جو لوگ اپنے چہرے کی خوبصورتی کی وجہ سے پریشان رہتے ہیں جن لوگوں کے چہرے پر داغ دھبے چھائیاں دانے نشانات ہیں اور وہ ان کو لے کر ہر وقت پریشان رہتے ہیں احساس کمتری کا شکار رہتے ہیں مہنگے مہنگے علاج کروانے کے باوجود رات کو کریمی لگا کر سوتے ہیں مہنگی مہنگی صابنوں کا استعمال کرتے ہیں مہنگی مہنگی کریموں کا استعمال کرتے ہیں یعنی کہ ہر طرح سے وہ کوشش کرتے ہیں کہ کسی طرح سے چہرہ بالکل صاف ہو جائے ہر طرح کی چھائیاں داغ دھبے کیل مہاسے نشانات ختم ہو جائیں لیکن سب کچھ کرنے کے باوجود بھی کچھ بھی فرق نہیں پڑتا بلکہ پہلے سے اور زیادہ چہرہ خراب ہونا شروع ہو جاتا ہے تو آج میں اپنے ان تمام بھائیوں اور بہنوں کے لیے اللہ پاک کا ایک ایسا اسم مبارک لے کر آیا ہوں کہ اگر آپ اس اسم مبارک کو صبح کے وقت منہ دھونے سے پہلے پڑھ لیا کریں گے تو انشاءاللہ آپ کا چہرہ ایسا گلو کرنا شروع ہو جائے گا ایسا صاف ہو جائے گا کہ ہر طرح کے داغ دبے دھانے نشانات ختم ہو جائیں گے اور آپ کے گھر میں جتنی بھی کریمیں پڑی ہوں گی آپ ان کو اٹھا کر باہر کوڑے دان میں پھینک آئیں گے یعنی کہ آپ کو اس عمل سے اتنا فائدہ ہوگا کہ کوئی بھی دنیا کی کریم کوئی بھی دنیا کی صابن اس عمل کا مقابلہ نہیں کر سکے گی جیسا کہ آپ سب کو پتا ہے کہ ہمارے معاشرے میں ہر کوئی گورا رنگ پسند کرتا ہے چہرہ صاف ہو شفاف ہو گلو کرتا ہو تو ہر کوئی اس کی طرف اٹریکٹ ہوتا ہے اور دیکھنے والا یہی چاہتا ہے یہی سوچتا ہے کہ کاش اس جیسا میرا بھی چہرہ ہو جائے میرے بھی چہرے پر رونق آ جائے گلو کرنا شروع ہو جائے تاکہ میری خوبصورتی میں اضافہ ہو جائے تو دوستو جو عمل آپ کو بتانے جا رہا ہوں یہ عمل آپ لازمی کر لیا کریں صبح کے وقت جب اٹھیں تو ہاتھ منہ تو آپ لوگ دھوتے ہی ہیں لیکن آج سے آپ لوگ اپنی مرضی سے ہاتھ منہ نہیں دھویا کریں گے جو طریقہ میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں اس طریقے سے آپ لوگوں نے ہاتھ منہ دھونا ہے پھر دیکھیں آپ کا چہرہ ایسے ہیرے کی طرح چمک جائے گا ایسے گلو کرنا شروع ہو جائے گا کہ گھر والے خود دیکھ کر حیران رہ جائیں گے ان کو یقین نہیں آئے گا کہ اس بندے کا چہرہ کیسے چمک اٹھا ہے دوستو اللہ پاک کا ایک اسم مبارک ہے الخبیر ہر شے کی خبر رکھنے والا الخبیر اللہ پاک کا یہ اسم مبارک ہے صبح جب آپ لوگ اٹھیں تو منہ دھونے سے پہلے کسی برتن میں تھوڑا سا پانی لے لیں جسے آپ نے منہ دھونا ہے اور بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر 25 مرتبہ الخبیر اللہ پاک کا یہ اسم مبارک پڑھ کر اس پانی پر پھونک مار دیں اور اس پانی سے اپنے چہرے کو دھو لیں روزانہ آپ یہ عمل کریں جیسے جیسے آپ یہ عمل کرنا شروع کریں گے یقین کریں نہ تو آپ کو کریموں کی ضرورت پڑے گی نہ تو آپ کو بلیچوں کی ضرورت پڑے گی نہ آپ کو مارکیٹ میں جانے کی ضرورت پڑے گی کسی چیز کی آپ کو ضرورت نہیں پڑے گی اللہ کی قدرت سے آپ کا چہرہ ایسے چمک اٹھے گا ایسے چمکنا شروع ہو جائے گا کہ جتنے بھی داغ دبے ہوں گے دانے ہوں گے چھائیاں ہوں گی جھریاں ہوں گی ان سب سے آپ کا چہرہ پاک صاف ہو جائے گا آپ لوگ یہ عمل لازمی کر لیں خاص کر وہ میرے بھائی اور بہنیں جن کی شادی ہونے والی ہے چند ہی مہینے باقی ہیں شادی میں اور وہ اپنی خوبصورتی کی وجہ سے بہت زیادہ پریشان ہیں انشاءاللہ یہ عمل آپ کو ہمیشہ کے لیے جوان بنا دے گا اور آپ کی زندگی ہی بدل جائے گی اللہ پاک آپ سب کی پریشانیوں کو دور فرمائے اور آپ سب کو صحت والی زندگی عطا فرمائے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا اللہ حافظ